السلام علیکم، آج ہم آپ کو ورشی لے کے چلتے ہیں جو گلگت بلتستان ڈسٹرکٹ کھارمنگ، وہاں پہ گاؤں ہے غندوس کے نام سے، وہاں پہ یہ جھیل ہے اور کارگل روڈ سے تقریباً 5 کلومیٹر کے ڈسٹنس پہ ہے۔ اگر آپ بائک پہ آئیں گے تو 4 کلومیٹر تک آپ بائک پہ سفر کر سکتے ہیں، 1 کلومیٹر آپ کو پیدل چلنا پڑے گا۔ یا اگر آپ غندوس گاؤں سے ہی اگر آپ پیدل جاتے ہیں، کم سے کم آپ 1 گھنٹے یا 1.25 گھنٹے میں آپ اورش لیک پہنچ جائیں گے۔ اگر آپ پیدل آتے ہیں تو یہاں پہ ہائکنگ کے لیے اچھی جگہ بنی ہوئی ہے، اور یہاں سے اورش لیک تک کے فاصلے میں بہت سارے آپ کو چشمے نظر آئیں گے۔ اگر آپ پیدل آتے ہیں تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ بوتل لے کے آئیں تاکہ کوئی دشواری نہ ہو، کوئی مسئلہ نہ ہو۔ ہاں، جو یہاں کے مقامی ہیں ان کو پتہ ہے چشمے کہاں کہاں پہ ہے، اب جو باہر کو ٹورسٹ آئے گا اس کو پتہ نہیں چلے گا کہ چشمہ کس جگہ پہ ہے۔ تو آپ لوگوں کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ آپ بوتل سال لے کے آئیں تو وہ آپ کے لیے بیسٹ رہے گا۔ اور اس لیک میں وہاں پہ کوئی نہ ریسٹورنٹ ہے کھانے پینے کوئی چیز نہیں ہے، نہ ہی ریفریشمنٹ کے لیے کوئی دکان شکان ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر آپ آتے ہیں تو اپنے ساتھ کھانے پینے کی چیز لے کے آئے۔ اگر آپ کوکنگ کا شوق رکھتے ہیں تو یہاں پہ آپ کو لکڑی مل جائے گی، تو آپ آرام سے کوکنگ کر سکتے ہیں۔ ابھی ہم یہاں سے جا رہے ہیں پیدل، ہم تقریباً 1 گھنٹے میں پہنچ جائیں گے۔ چلو دوستو چلتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو ویڈیو میں بتایا تھا کہ راستے میں بہت سارے چشمے آئیں گے، تو چشمے آ چکے ہیں، ہم آپ کو ویڈیو میں دکھاتے ہیں۔ تمام چشمے کا پانی جو ہم نے آپ سے ذکر کیا تھا اس ولاگ میں، چلیں دیکھتے ہیں۔
فائنلی ہم غورشی لیک پہنچ چکے ہیں، تقریباً ہم ڈیڑھ گھنٹے میں پہنچے ہیں۔ جیسا کہ آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا تھا، ہم چشمے بھی رکے، پانی پیتے ہوئے ہیں اور آرام آرام سے ہم آئے ہیں۔ اور یہاں پہ جو دو مقامی لوگ بھی آ رہے ہیں تو ان سے ہی پتہ کرتے ہیں اس لیک کے بارے میں۔ اور یہاں سے ویو پوائنٹ ہے جہاں سے غورشی لیک کا پورا ویو نظر آتا ہے۔ چلو ہم یہاں سے دیکھتے ہیں۔ اس وقت ہم غورشی لیک میں ہیں، میرے ساتھ میرے ماموں کا بیٹا کامران بھی ہے۔ اس سے ہم غورشی لیک کے بارے میں پوچھتے ہیں، اس کی ہسٹری کے بارے میں جو اس کو معلوم ہے۔ چلے پوچھتے ہیں۔ السلام علیکم، بہت شکریہ شجاعت بھائی۔ یہ ایکچولی ہم غورشی لیک پر آئے ہوئے ہیں۔ اس لیک کا نام غورشی لیک ہے، لیکن ابھی یہ چونکہ غندوس میں موجود ہے، لیک لوکیٹڈ ان غندوس، تو اس کو غندوس لیک کے نام سے بہت مشہور ہے۔ اس کی وجہ شہرت، سب سے پہلی وجہ شہرت یہ ہے کہ یہ بالکل پاکستانی شیپ کا ہے۔ اگر گوگل میپ پہ دیکھیں تو پھر بالکل پاکستانی کی شکل بنتا ہے۔ اور یہ ایکچولی اس کا جو پانی یہاں آگے گلیشیئر سے پگھل کر آتا ہے، اچھے طریقے سے اگر آپ دکھا سکیں تو اس سائڈ سے پانی آتا ہے، لیکن پانی کا یہ کہ مکمل 365 دن رہتا ہے۔ سردی میں اس کا لیول بہت ڈاؤن ہو جاتا ہے، کیونکہ سردی میں گلیشیئرس پگھلتے نہیں ہے، پانی آتا نہیں ہے، آلموسٹ ہاف ہو جاتا ہے اس کا، اور اس سائڈ پہ سارا ریت نظر آتا ہے، لیکن ابھی تو اس کا بالکل فل والیوم لگ رہا ہے، تو بہت خوبصورت بھی آپ پانی بھی دیکھ سکتے ہیں، بالکل صاف پانی آ رہا ہے۔ اور اس کا یہی ہے کہ یہ کھرمنگ ڈسٹرکٹ کا سب سے بڑا لیک ہے جو کہ یہاں غندوس میں موجود ہے، اور غندوس لیک یا غورش لیک کے نام سے مشہور ہے۔ یہاں پر ایکسیس بالکل ایزی ہے، یہاں شکر صحیح جگہ کا نام ہے، یہاں تک روڈ بنا ہوا ہے، مطلب جی پیبل روڈس ہیں، 4x4 یا بائکس وغیرہ آ سکتے ہیں۔ وہاں سے آگے آلموسٹ 10-15 منٹ کا ہائکنگ ڈسٹینس ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی نیچے کرگل روڈ سے یوز کر دو، کرگل روڈ سے ہائکنگ کرنا چاہے تو گھنٹے تک کا سفر ہے، اور روڈ بھی بہت خوبصورت بنا ہوا ہے، شاید وہاں پہ ویڈیو میں دیکھ لیا ہوگا، بالکل پتھر سے بہت خوبصورت طریقے سے سجایا ہوا ہے۔ اور یہ اس کا ایک ویو پوائنٹ ہے غورشی لیک کا، یہ بالکل سیف جگہ پر ہے، یہاں پر کوئی پتھر شتھر کا لینڈ سلائڈنگ کا بھی کوئی ایشو نہیں ہے۔